अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट नकवी सैयद आपसे मुखातब हूँ। आज का मेरा मौजू है कि दावा क्या होता है, यानी व्हाट इज़ द प्लेंट, और एक लीगल प्लेंट कानूनी दावा किसे कहते हैं। तो आए चलते हैं बगैर कोई वक्त ज़ाया किए बगैर अपने मौजू की तरफ। जी मेरे भाइयों, अब देखते हैं कि दावा किसी इंसान का एक ऐसा मौक़िफ़ है, एक ऐसी तहरीर होता है जिस मौक़िफ़ या तहरीर के ज़रिए ख़ुद को मुतासरा शख्स समझने वाला कोई शख्स अदालत से दाद रसी तलब करता है। यानी आप दावा एक ऐसी तहरीर या एक ऐसे मौक़िफ़ को कहेंगे जिसे कोई शख्स बाकायदा एक सफ़ा किरतास पे ला के, यानी ज़ब्त तहरीर में ला के किसी प्रॉपर फोरम पे कोर्ट में उसे दायर करता है ताकि वो दाद रसी हासिल करे, चूँकि वो ख़ुद को मुतासरा शख्स समझता है। जहाँ तक कानूनी दावा की बात है तो कानूनी दावा से मुराद एक ऐसा दावा होता है जिसमें कानून के मुताबिक तमाम तर तकाज़े पूरे किए गए हों। यानी कि एक ऐसा दावा जो इंसान सिविल कोर्ट में दायर करता है या किसी कोर्ट में दायर करता है तो कानून उस मुतासरा शख्स से, उस एग्री पर्सन से ये तवक्को रखता है कि वो अपनी रेमेडी से मुतल्लिका जितनी भी रेमेडीज़ उनसे जुड़ी होंगी उन सब का अपने दावा में, अपने मौक़िफ़ में, अपनी तहरीर में उनका अहाता करेगा। यानी कि दावा करने वाला शख्स जब कोई दावा करता है तो कानून से ये तकाज़ा करता है कि आप बीइंग ए एग्री पर्सन, जिस दावे का आप क्लेमेंट बन रहे हो, जिस दावे का आप तकाज़ा कर रहे हो, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। ये आपसे कानून तकाज़ा करता है, आपसे तवक्को रखता है कि जितनी भी उससे मुतल्लिका रेमेडीज़ उनसे मुंसलिक होंगी, उस मौक़िफ़ से मुंसलिक जितनी भी रेमेडीज़, जितनी भी ग्रीवेंसेस उनसे मुंसलिक होंगी, आप दावा में उन तमाम ग्रीवेंसेस का जिक्र करेंगे और उन तमाम ग्रीवेंसेस और रेमेडी की दाद रसी भी आप एक ही दावा में आप तलाश करेंगे। CPC का ऑर्डर टूल है, उसकी भी लुबिलबा मंशा यही है कि एक एग्री पर्सन के पास, एक मुतासरा शख्स के पास जितनी भी रेमेडी जो रेमेडी का वो ख़ुद को मुतासरा शख्स समझता है, उसे चाहिए कि वो तमाम रेमेडीज़ के से मुतल्लिक एक कलेक्टिव दावा दायर करे ताकि उन तमाम रेमेडीज़ को डिस्कस किया जा सके। ऐसा ना हो कि आप एक रेमेडी तो अवेल कर लें लेकिन उससे मुतल्लिका एक अलग से रेमेडी हो जो आप जिसका जिक्र ना कर सकें, बाद में उसका दोबारा से दावा करने का आइन उसकी ममानत करता है और आइन उसमें रुकावट पैदा, ये कानून उसमें रुकावट पैदा करेगा। ऑर्डर टूल उसमें रुकावट पैदा करेगा। यानी ये ऑर्डर ये कहता है कि आपको जितनी भी आप रेमेडी आपको मतलूब हैं, जो रेमेडी आपको मतलूब है उससे मुतल्लिका जितनी भी रेमेडी मुंसलिक हैं, आप उन सब का अहाता एक ही दावा में, एक ही प्लेंट में करेंगे। दूसरा, कानूनी दावा के लिए कानून आपसे ये भी डिमांड करता है कि अदालत को ऊपर नाम लिखने के बाद जब फरीकैन का नाम लिखें तो जितने भी मुद्दई उसमें बनते हैं उन सब को तफसील से लिखें, उन सब को मुकम्मल तौर पर लिखें, कोई मुद्दई उसमें रह न जाए। इसी तरह डिफेंडेंट
ان کا بھی مکمل نام اور پتہ آپ لکھیں، اور خاص کر اگر آپ کو اس کا موجودہ آپ کو اس کا مستقل پتہ ہے لیکن مستقل پتے پہ نہیں رہتا، اس کا ایڈریس اب تبدیل ہو گیا ہے، وہ کسی اور ایڈریس پہ رہتا ہے، تو مستقل پتہ کے ساتھ اس کا موجودہ پتہ بھی دعویٰ میں تحریر کریں تاکہ اس کی پراپر طریقے سے تعمیل ہو سکے۔ اس کے بعد آپ ٹائٹل لکھیں اور سب سے پہلے آپ دعویٰ لکھتے وقت پراپرٹی کی مکمل تفصیل لکھیں، اس کا مربع، خسرہ، قلہ، کھیبٹ، کتونی، جو بھی ڈیٹیل کی بنتی ہے مکمل تفصیل تک لکھیں، اور اگر اربن پراپرٹی ہے تو تفصیل کے ساتھ ساتھ باقی چیزوں کے ساتھ اس کا حدود اربا بھی مینشن لازمی کریں۔ اسی طرح اگر آپ زرعی پراپرٹی کا دعویٰ کر رہے ہیں تو اس پراپرٹی میں اگر کوئی خاص چیز، جیسے کسی خاص ایکڑ میں کسی فصل میں کوئی ٹیوبویل وغیرہ لگا ہے، کوئی خاص قسم کے درخت لگے ہوئے ہیں، یعنی جنہیں آپ ایک اسپیشل خاص کہہ سکتے ہیں، ان کا تذکرہ بھی کریں تاکہ جتنا ہو سکے اس پراپرٹی کو اس جاگیر کو مخصوص کیا جا سکے، چاہے وہ حدود اربا کے ساتھ ہو، چاہے وہ پراپرٹی کی ساری تفصیل دینے کے بعد ہو، اس کی مکمل تفصیل لکھیں۔ آگے چل کے آپ اگلے ضمن میں آپ جو بھی ریمیڈی آپ کی بنتی ہے اس کا لب لباب لکھیں، اس کے مکمل ضبط تحریر میں لے کے آئیں، اس ریمیڈی سے متعلقہ جتنی بھی ریمیڈی ہیں سب کا ذکر کریں، سب ریمیڈیز کو اویل کریں، کیونکہ اگر آپ کی ریمیڈی کوئی پیچھے رہ گئی، آپ نے اس کو اویل نہ کیا تو آرڈر 2 رول 2 آپ کو بعد میں اس کے راستے میں رکاوٹ پیدا کرے گا۔ اس لیے اپنی تمام جو آپ کی وپتا، آپ کی کہانی ہے، آپ کا خلاصہ ہے، جو آپ کی گریونسز آپ کی ہیں، آپ جن کے آپ خود کو اگری پرسن یا متاثرہ شخص سمجھتے ہیں، سب کا اس میں احاطہ کریں، لیکن احاطہ کرتے وقت زیادہ مناسب یہی ہے کہ آپ باتیں بھی ساری لکھیں، مکمل تفصیل بھی ساری لکھیں، لیکن آپ کے الفاظ اتنے جامع ہوں، اتنے مکمل ہوں کہ وہ زیادہ ان کا طول نہ پکڑنے پائے، یعنی کہ وہ حجم میں وہ تحریر چھوٹی نظر آئے، جامع مکمل، لیکن آپ سارے فیکٹس اینڈ فگر کو بھی ٹچ کریں، ساری ریمیڈیز کو بھی ٹچ کریں، لیکن جو ان کا جو احاطہ ہے، ان کا جو پیراگراف وہ زیادہ بڑا نہ، یعنی کہ زیادہ طوالت نہ پکڑنے پائے، تاکہ پڑھنے والا یہ نہ سمجھے کہ یہ ایک بات کو بار بار لکھ رہا ہے یا اس کے پاس مناسب الفاظ نہیں ہیں، یا آپ ساری بات کو تفصیل سے لکھیں، لیکن کوشش کریں کہ ہر ممکن حد تک کوشش کریں کہ جتنا اختصار کے ساتھ لکھا جائے، یعنی اختصار کا لکھا جائے اتنا اختصار کے ساتھ آپ لکھیں، لیکن اتنی سمرائز کریں، لیکن تفصیل مکمل اس میں دیں، اپنی جو بھی اپنی کہانی، آپ کا لباب ہے، جو آپ کی گریونسز ہے، ان کی مکمل تفصیل کے بیان کریں۔ اسی میں ساتھ ساتھ اپنے تمام ڈاکومنٹری ایویڈنس کا ذکر کریں جن کو آپ دعوت کے ساتھ لاف کر رہے ہیں، یا جن کے اوپر آپ ریلائنس کریں گے اور آپ ایٹ دا ٹائم آف ایویڈنس آپ ان کو کورٹ میں پیش کریں گے، ان سب کا ذکر کریں۔ آگے چل کے آپ اپنے اگلے ضمن میں آپ اپنی ان ایفرٹس کا ذکر کریں گے جو ایفرٹس آپ نے اپنی اس ریمیڈی کو لینے کے لیے کی۔ مطلب یہ کہ جو بھی آپ کی اپنی ریمیڈیز ہوتی ہیں، اپنی گریونسز ہوتی ہیں، وہ ڈیفینڈنٹ سے متعلقہ ہوتی ہیں۔ آپ کورٹ میں یہی کہتے ہیں کہ جو ڈیفینڈنٹ ہے، جو مدعا ہے، وہ اس سے مجھے گریونسز ہیں وہ پوری نہیں کر رہا، تو اس سے میں آپ ان ساری باتوں کا احاطہ کریں گے کہ دعویٰ دائر کرنے سے پہلے، یعنی کورٹ میں آنے سے پہلے آپ ان تمام ایفرٹس کا ذکر کریں گے کہ میں نے جن کا میں خود کو مستحق سمجھتا تھا، جن کا میں خود کو اگری پرسن سمجھتا تھا، ان سارے استحقاق کو حاصل کرنے کے لیے، ان ساری گریونسز کو دور کرنے کے لیے میں نے ڈیفینڈنٹ کی طرف حجت تمام کی، اور کیا میں نے ایفرٹس کی جو میں نے ڈیفینڈنٹ سے میں نے ان کو حاصل کرنے کی میں نے کوشش کی، اور آگے چل کے یہ کہ میں نے ہر ممکن کوشش کی، لیکن یہ آخر میں انکاری ہو گیا۔ اس سے آگے چل کے
अगले ज़मीन में आप बिनाए दावा का जिक्र करेंगे, यानी कि आपको बनाए दावा कब हुई, यानी कि आपने इनसे डिमांड की। बनाए दावा से मतलब ये कि आपने इनसे अपनी रेमेडीज़ का, अपनी इस्तेहकाक का तकाजा किया, इससे इनकार किया। आपने कब से कब तक हुज्जत तमाम की, कब आप इस नतीजे पर पहुँच गए कि अब आपको दावा में, अब दावा सिविल को कोर्ट में दावा दायर करना पड़ेगा। और अगर आप मुनासिब समझें कि डेट मेंशन करना ज़रूरी है तो काज ऑफ एक्शन में, यानी कि बनाए दावे में आप डेट को मेंशन, तारीख को भी मेंशन कर सकते हैं, ताकि कोर्ट के सामने सारी बातें मंजरें आप आ सकें कि कब आपको ये काज ऑफ एक्शन आपकी बनती है। उसके बाद अगले ज़मन में आप अदालत का इख्तियार समाअत बयान करेंगे। इख्तियार समाअत से मुराद कि आप कोर्ट के दायरे इख्तियार के लिए ये चीज़ दीजिए कि एक तो जो मुद्दई है वो उस कोर्ट के उसकी हदूद में रहता है, उस हदूद के इख्तियार हदूद में रहता हो, उसको दावा दायर करने का हक़ होता है, या जिसकी हदूद में कोई काज ऑफ एक्शन पैदा हुआ हो, या उस जो प्रॉपर्टी हदूद की कोर्ट में रहती हो तो वहाँ पर फाइल किया जाता है। इस ज़मन में आप उन वजूहात को बयान करेंगे कि जिन वजूहात की बिना पर आप ये समझते हैं कि जिस कोर्ट में आप दावा दायर करने जा रहे हैं इसी कोर्ट का दायरा इख्तियार समाअत बनता है, यानी कि आया प्रॉपर्टी इनके इख्तियार समाअत में आती है, इनकी हदूद में आती है, या इनकी हदूद में काज ऑफ एक्शन पैदा हुई है, या सिंपली आप ये कोशिश कर रहे हैं कि आप अपनी आपका एड्रेस को मैं इनकी हदूद में रहता हूँ, अपने एड्रेस को बुनियाद बना के आप दावा फाइल कर रहे हैं। इन सारी चीज़ों का मेंशन करेंगे इख्तियार समाअत। आगे कोर्ट फीस के बारे में आप डिटेल से लिखेंगे कि चूँकि 25,000 रुपये तक तो कोर्ट फीस माफ़ है। आगे देखना ये है कि जो दावा फाइल कर रहे हैं उस पर कोर्ट फीस लगता है या नहीं लगता। आप मुकम्मल की डिटेल लिखेंगे। अगर नहीं लगता आप ये बताएंगे कि इसके ऊपर कोर्ट फीस नहीं लगता, तफसील से लिखेंगे। अगर लगता है तो आपने लगा दिया या नहीं लगाया, कब लगाएंगे ये भी तफसील से लिखें, इसके बारे में आप लिखेंगे। आगे सेक्शन डिपार्टमेंट आगे मरहला आ जाता है प्रेयर का। प्रेयर जो होती है वो सारे दावे का कंक्लूजन होती है। आप दावे में जो कुछ करते हैं, जो कुछ आप लिखते हैं, उन सब को आप छोटी सी प्रेयर में आप कंक्लूड करते हैं कि आप कोर्ट से चाहते क्या हैं। आप उसमें लिखेंगे कि हमें फ़लाँ में जो हमने टाइटल लिखा, हमें फ़लाँ टाइटल की डिग्री चाहिए, उस डिग्री में क्या चाहते हैं, क्या आप क्या चीज़, आप उसमें क्या डिक्लेयर क्या चीज़ कराना चाहते हैं, कोर्ट डिक्लेरेशन किसके ऊपर जारी करे, उसको आप मेंशन करें। आगे फर्दर ये कि आप डिफेंडेंट से क्या चाहते हैं कि कोर्ट और डिफेंडेंट को क्या ऑर्डर करे, आप उसका जिक्र करें कि आप डिफेंडेंट से क्या चाहते हैं। तो आगे अगर इसके साथ साथ अगर आप जब सारी आप प्रेयर लिख लें तो नीचे आप कुछ के कोर्ट के पास इख्तियारात हैं। कोर्ट खुद तौर पर अगर ऐसी तकरीबन जो फर्दर ऐसी रेमेडीज बनती हो जो कि आपने क्लेम ना भी की हो, तो कोर्ट डीम्स यानी कि अगर मुनासिब समझे तो वो रेमेडीज खुद तौर पर आपको दे सकती है। तो नीचे आप इसलिए अपनी प्रेयर में इस बात को आप मेंशन कर दें कि नीज़ दीगर दादरसी अगर कोई क्रीमी इंसाफ हो तो वो भी अता की जाए। यानी ये कोर्ट के डिस्कशन पे होता है। कोर्ट अगर ये बिलीव करे कि जो प्लेंटिफ है वो जो रेमेडीज वो डिमांड कर रहे, क्लेम कर रहे हैं, उनसे हट के भी ये फलां रेमेडी का हकदार बनता है, तो वो उसको दे सकती है। ज़्यादा इस मज़ीद फर्दर दादरसी फर्दर ग्रीवेंसेस को भी आप इसमें जिक्र कर लें। फिर लिखने के बाद आप इसमें आखिर में आप इसमें वो पार्टी का जो प्लेंटिफ्स हैं उन सब का एड्रेस लिखें, थ्रू कौंसल का नाम लिखें, और साइड पे आप वो सारे दावे की आप तस्दीक लिखेंगे। इसमें आप इस बात को टेस्टिफाई करेंगे कि जो भी ज़िम्नात दावा के लिखे गए हैं वो बिल्कुल सही व दुरुस्त हैं और इसमें कोई अमर है वो मख्फी या पोशीदा ना रखा गया। सारी चीज़ों को मेंशन करेंगे। इस तरह आपका दावा ये मुकम्मल हो गया। यानी कानूनी दावा एक ऐसा दावा हुआ जिसमें कानून के मुताबिक जो जितनी भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनको मेंशन किया जाए। जैसे हमने इस दावे में जिक्र किया कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमने पार्टीज़ को बिल्कुल परफेक्ट रखा,
آگے جب ہم نے میں نے پراپرٹی کی ڈسکرپشن لکھی، اس کو بھی ہم نے اپ ٹو دا مارک، اپ ٹو دا ٹاسک رکھا کہ مکمل تفصیل اس کی ذکر کیا. آگے فردر جب اس کی اپنی ریمیڈی لکھنے کا وقت آیا تب بھی ہم نے دیکھا کہ ہم نے آرڈر 2 کا خیال رکھا تاکہ کیونکہ جتنی بھی ریمیڈیز ہیں ان سب کا ذکر کیا جائے. آگے فردر اپنی حجت تمام کی اپنے گریونس کو لینے کے لیے. آگے فردر آپ اس میں آپ کا کاز آف ایکشن آ جاتا ہے، اس میں کورٹ کا دائرہ اختیار آ جاتا ہے، کورٹ فیس کا مرحلہ آ جاتا ہے. یعنی کہ قانونی دعوے ایک ایسا دعویٰ ہوا جس میں آپ ساری دعوے کو ساری آپ نے ان کی ریکوائرمنٹ پوری کی ہو. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے اس دعوے کے ساتھ ساتھ کوئی انٹرم حکم امتناعی بھی آپ نے کلیم کرنا ہے تو مثال کے طور پر آپ کا دعویٰ جو میں نے جس کا ذکر کیا، آپ یہ ان کے ڈیکلیریشن ود پرپچل انجیکشن کے استقراری حکمہ حکم امتناعی دومی کا دعویٰ آپ کرتے ہیں تو دعویٰ تو آپ کا یہ ہو گیا. اس کے ساتھ آپ کو سیپریٹ اپلیکیشن آپ کو ساتھ میں اپلیکیشن بھی دینا پڑے گی. وہ اپلیکیشن بھی آپ اس کو علیحدہ سے لکھیں گے. اس اپلیکیشن میں بھی آپ اوپر کوڈ لکھ کے نیچے یعنی کہ اس ٹائٹل اس کوڈ کا دعوے کے اس ٹائٹل کو مینشن کر دیں گے. نیچے اس کے آپ اس کا جو آپ اسے ٹائٹل مینشن کے نیچے درخواست لکھیں گے آپ کہ یہ درخواست حکم امتناعی عارضی، اس میں انڈر سیکشن 39 انڈر رول 39 1-2 زواد دال. آگے آپ 151 آپ بھی اس میں لکھ سکتے ہیں جو رجسٹریشن ہوتی ہے اس کے بارے میں آپ اس میں ذکر کر سکتے ہیں. اس طرح آپ اسے مینشن کریں گے. نیچے آپ یہ لکھ دیں گے کہ جو ضمنات عرضی دعویٰ تھے ان کو اپلیکیشن کے اندر ملاحظہ فرمایا جائے. یہ آپ کا دعویٰ پرما فیائی بنتا ہے. بیلنس کنوینس جو ہے وہ آپ کی فیور میں جانتا ہے. آپ ہمیں ارریپریبل لاس لکھیں گے کہ اگر ہمیں انٹرم آپ ریلیف نہیں ملتا، ہمیں انٹرم سی آرڈر نہیں ملتا، ہمیں حکم امتناعی ہماری فیور میں جاری نہیں ہوتا تو ہمیں یہ ارریپریبل لاس ہوگا. اس کے ساتھ بھی آپ نیچے پریئر لکھ دیں کہ جب تک یہ دعویٰ یعنی کہ مین دعویٰ ڈیسائیڈ نہیں ہوتا تب تک ہمیں حکم امتناعی انٹرم اسٹے آرڈر جاری کیا جائے کہ وہ ہماری فیور میں سے کنفرم بعد میں کہ یہ چیز لکھ کے اس کی تصدیق ڈال لیں. اس کی تصدیق ڈالنے کے بعد آپ تصدیق ڈال دیں. اس کے بعد اس کے ساتھ اپنا ایک ایفیڈیوٹ لکھ لیں. ایفیڈیوٹ میں لکھ دیں گے یعنی کہ آپ اس بات خلفاً آپ اقرار کریں گے جو ضمنات آپ نے لکھے ہیں وہ صحیح و درست ہیں. اس طرح یہ مکمل آپ کا دعویٰ کمپلیٹ ہو گیا. اس کے بعد آپ جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ساتھ میں لفظ کریں گے. جیسے آپ بعد میں اس کے ساتھ ایک فرد پتہ آپ لگائیں گے جو فارم یعنی کہ دستیاب ہوتا ہے. اس فرد پتہ میں جو مدعی یا مدعیان ہوتے ہیں ان کا مکمل ایڈریس ہوتا ہے. آگے فرد دستاویزات ہوتی ہے. فرد دستاویزات سے مطلب یہ کہ جو ڈاکومنٹ آپ ساتھ لگائیں گے ان کا ذکر آپ فرد دستاویزات میں کریں گے. آگے ایک فرد انحصار ہوتی ہے. اس فرد انحصار میں یہ چیز ہوتی ہے، اس میں مختلف کالم بنے ہوتے ہیں. آپ پہلے کالم یہ لکھ دیں گے جو ڈاکومنٹ آپ لگا رہے ہیں. فردر آگے لکھ دیں گے کہ جو ڈاکومنٹ آپ کسی کے قبضے میں ہیں آپ وہ طلب کروانا چاہتے ہیں. لاسٹ ون آپ یہ بھی لکھ دیں گے جو آپ بعد میں ایٹ دا ٹائم آف ایویڈنس آپ بطور ثبوت پیش کریں گے. آگے وکالتنامہ ساتھ لگائیں، طلبانہ ساتھ میں ہوگا. اس کے ساتھ جو نئی امینڈمنٹ آئی اس میں نہیں آپ آج کل اس میں لگتی ہے فرد لگتا ہے ایک فارم لگتا ہے جس میں آپ جو مدعین ہوتے ہیں ان کے وارثین کا بھی ذکر کیا جاتا ہے. سارے مکمل کر کے آپ ایک مکمل فائل تیار کر کے تو کورٹ کو آپ جا کے جو دائرگی برانچ ہے کورٹ کی اس میں آپ فائل کر سکتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک فوری طور پر پہنچ سکیں. تو آپ اس ریکویسٹ کے ساتھ کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آپ سب کی بہت بہت مہربانی. والسلام.